الحمد لله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين لاہور کلندری ڈاکٹر علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ آپ نے فارسی زبان کے اندر بڑا کلام لکھا لیکن جو شعر میں آپ کے سامنے پڑھنے لگا ہوں وہی میری تقریر کا عنوان ہے کیمیا پیدا گنا گوشت گی کیمیا پیدا گنا گوشت گی دیگر معززین علاقہ اور اندرون ملک اور بیرون ممالک سے آنے والے معزز و محترم مہمانان گرامی قدر آپ بڑے خوش نصیب ہیں ہر انسان کی خوش نصیبی کی کوئی نہ کوئی وجہ ہوتی ہے کوئی بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میرے پاس مال ہے تو اللہ مجھ پر راضی ہے کوئی سمجھتا ہے میرے پاس زمین ہے تو میرا رب مجھ پر راضی ہے کوئی سمجھتا ہے دنیا میں مجھے عہدہ ملا ہے تو میرا رب مجھ پر راضی ہے کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میرا زمین جائیداد بینک بیلنس زیادہ ہے تو میرا رب مجھ پر راضی ہے لیکن سامعین محترم خوش نصیب سعادت مند اللہ کا محبوب وہ بندہ ہوتا ہے جن کی نسبت بہترین ہوتی ہے جن کا تعلق بہترین ہوتا ہے جن کا رابطہ اللہ کے بندوں کے ساتھ ہوتا ہے مخلوق میں انسانوں کا کوئی مقابلہ ہی نہیں کر سکتا تو چمبی والی سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے حضرت ڈاکٹر علامہ اقبال فرماتے ہیں کیمیا پیدا گنا گوشت گی آپ فرماتے ہیں انسان آج انسان ممبر پر بیٹھتا ہے ڈاکٹر کا شعر پڑھتا نہیں تو اس کو اپنی تقریر کا مزہ نہیں آتا کہتا ہے ڈاکٹر کی جو گفتگو ہے ڈاکٹر کے جو اشعار ہیں یہ قرآن کی تفسیر ہے تو ڈاکٹر علامہ اقبال نے یہ بھی کہا ہے لوگوں کیمیا پیدا گنا گوشت گی اگر تو چاہتا ہے کہ تو مٹی سے سونا بنائے تو یہ مشکل کام نہیں اپنے اندر ابھیدی پیدا کر اپنے اندر کوئی نہ کوئی وصف پیدا کر اپنے اندر کوئی نہ کوئی ایسا چیز پیدا کر کہ تو مٹی کو ہاتھ لگائے تو چمبی والی سرکار کی طرح اس کو نہ پل جائے اپنے اندر جب تک ہم ابھیدی پیدا نہیں کریں گے اپنے اندر کوئی وصف پیدا نہیں کریں گے اپنے اندر کوئی کمال پیدا نہیں کریں گے اس وقت تک مٹی سونا نہیں بنتی فرماتے ہیں بوسا زن بر آستان کامل فرماتے ہیں ڈاکٹر علامہ اقبال اے انسان میری بات کو غور سے سن لے اللہ کی عزت و جلال کی قسم اگر تو چاہتا ہے کہ تیرا رب تجھ پر راضی ہو جائے تو اللہ کے نیک بندوں کے بیزاروں کو غصے کیا کر اگر تو یہ چاہتا ہے کہ تیرا رب تجھ پر راضی ہو جائے اور شیخ سالی شرافی روشنی میں نیک بندے کے ہاتھ کو بوسہ دینا یہ صحابہ کی سنت ہے